सबसे पहले तो ये मैं बताऊं, जो आज रिपोर्ट सबमिट हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा से एक लफ्ज़ कहा है, बार बार हमने कहा है कि हम खान साहब की सेहत पे सियासत नहीं करते। दो टोक अल्फाज हमने ये कहा है। हम उसको एग्जाजरेट नहीं करते और हम उसको लुक आउट नहीं करते। जब जब खबर आती है तो फैमिली का जो कंसर्न होता है वो हमारा कंसर्न होता है, और ये हमारा कंसर्न और पीटीआई का कंसर्न नहीं है, ये हर पाकिस्तानी का कंसर्न है और पूरी दुनिया का कंसर्न है। वो दुनिया का मकबूल तरीन लीडर है। हमने हमेशा ये कहा है कि खान साहब को एक्सेस होने चाहिए आईन, कानून और रूल के मुताबिक। एसओपी में ये लिखा हुआ है, 3 जजेस का ये ऑर्डर मौजूद है। गुज़श्ता 300 दिनों से मुलाकातें बंद है। हमारे पास कोई इंडिपेंडेंट जराए से कोई ऐसी खबर नहीं आई कि खान साहब की सेहत किस हालत में। जब जब हमने कहा है, हमने सिर्फ ये मांगा है कि खान साहब की फिलफोर इलाज हो, वो उनके ज़ाती मुआलिजीन की निगरानी में हो, ख़ानदान के सामने हो और उस हॉस्पिटल में हो जो फैमिली ने चूज़ किया है। ये खान साहब का बुनियादी हक है, ये रूल्स रेगुलेशन के मुताबिक है, इस पर कोई दो राय नहीं। इस मरतबा जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट हुई है, जिसमें इस बात का तस्दीक हुई है कि खान साहब का ब्लड प्रेशर हाई है, ये वो कंसर्न है दवाइयों का जो पहले भी हम कह रहे थे और हर पाकिस्तानी का कंसर्न है। और हमारा मुतालिबा हमेशा से ये रहा है कि खान साहब को फिलफोर हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए ताकि उसका बेहतरीन डॉक्टरों की निगरानी में उनका इलाज हो। इस पर हमारी कोई दो राय नहीं है, ये हम मुतालिबा पहले करते। कल सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारा केस लगा है। हम चीफ जस्टिस साहब से मुतालबा करेंगे, हम अदालतों से ये मुतालबा करेंगे कि हम पहले 25 मरतबा हाई कोर्ट जा चुके हैं, 15 मरतबा हम सुप्रीम कोर्ट जा चुके हैं। बराए मेहरबानी ये खान साहब का बुनियादी हक है, ये बुनियादी हक इम्प्लीमेंट करते हुए कल फिलफोर उनकी फैमिली मेंबर को एक्सेस दे, कल उनकी डॉक्टरों को भी एक्सेस दे, कल उनके वकीलों को भी एक्सेस दे। मुलाकाती होगी तो बेहतरी आएगी, मुलाकाती होगी तो तशवीश खत्म होगी। जब तक ये मुलाकातें नहीं होती, जब तक एक्सेस अवेलेबल नहीं होगा, जब तक खान साहब का इलाज के बारे में नहीं आएगा, तो ये तशवीश हमेशा रहेगी और इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। ये हमारा इस पर मुतालबा है। बाकी आप लोगों ने बातें की, अगर कोई क्वेश्चन हुआ तो उससे रिलेटेड मैं लूंगा। आप लोगों के मैंने क्वेश्चन नहीं सुने, जो आपका क्वेश्चन होगा आई एम रेडी टू आंसर। और सीएम साहब देखो, जिन लोगों ने हमें खड़ा कर दिया, ये उनको एहसास होना चाहिए। पुरानी की बात न करो। अलीमा बियाजी ने जैसा भी कहा कि मैंने नहीं हुआ, अलीमा ने सही कहा है, दुरुस्त कहा है। अलीमा का हक है उनके सारी बहनें मिले। कहाँ रूल में लिखा हुआ कि एक अलीमा नहीं मिल सकती या 2 बहनें नहीं मिल सकती? कहाँ रूल्स में लिखा हुआ है कि आप बाहर आकर के बात नहीं कर सकते? इनका तो रूल यही था कि 265 रूल में ये लिखा हुआ है कि आप अंदर सियासी बात नहीं लिख सकते हो। कहाँ लिखा हुआ है कि आप बाहर बात नहीं कर सकते? इसमें तो कोई बात नहीं है, उसने तो पहले कहा हुआ है। जो पहले 4 महीने पहले हुआ है वो तो देखो, उस वक्त भी गलत था, एक्सेस न देना भी गलत था। एक्सेस तो मना हुआ है, न सिर्फ 4 महीने पहले, एक्सेस तो मना हुआ है गुज़श्ता अक्टूबर से ऑनवर्ड्स। इतना बड़ा अरसा बीच में गुजर गया। हम मुतालबा करते हैं कि खुदारा इस चूहे बिल्ली वाले खेल को खत्म करो, खान साहब को एक्सेस दो, डॉक्टरों को जाने दो, सारी बहनें चली जाएं, सारी बहनें चली जाए, वकला सारे चले जाएं। पहले नहीं मिलते थे, केस में के दिन पे नहीं मिलते थे, तो अब अचानक क्या हुआ कि आपने ब्रेक लगाया? ये तो हमारा हक है, लेकिन अब हम मुतालिबा ये करते हैं। पहले क्या हुआ वो अलग बात है, लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट इशू इस वक्त ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट के सामने एडमिट हुआ कि खान साहब का ब्लड प्रेशर हाई रहा है और खान साहब इस मेडिकेशन पर है। तसल्ली तब होगी जब एक्सेस अवेलेबल हो। कौन कौन किसकी पॉलिसी के तहत मर रहे हैं? पॉलिसी किसकी थी? है ना, पॉलिसी किसकी थी? बोले ना, पॉलिसी किसकी थी? इनको दोबारा बात करना। हाँ यार, अबे आप जो है मुनाफिकत कर रहे हैं, उनका नाम ही नहीं ले रहे, तो मैं आपको जवाब क्या दूं? इमरान खान साहब की हुकूमत में आया नहीं था, जो लाए हैं उनका नाम लें। कौन लाया? कौन लाया? आप इसका जवाब देंगे कि कौन लाया, फिर मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं। उनकी गलत पॉलिसी की वजह से, उनकी गलत पॉलिसी की वजह से वहां पर जो है मेरे मासूम लोग शहीद हो रहे। गलत पॉलिसी, गलत पॉलिसी। हाँ
دیکھیں اگر ہم لکھ کے دیں یا یہ منہ سے بولیں وہ پوچھ کر ہی بتاتے ہیں، مطلب اختیار ہے نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت کا جینوئن ایشو ہے، اور یہ ابھی سرکاری رپورٹ بتا رہے ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کی رپورٹ نہیں ہے، یہ جیل انتظامیہ کی طرف سے وہاں پر گئی ہیں. تو اگر عمران خان صاحب کی صحت کا جینوئن ایشو ہے تو جو عدالتیں یا جو ادارے نواز شریف صاحب کی صحت پر عمران خان صاحب کو ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے کہ اگر ان کو کچھ ہو گیا تو آپ ذمہ دار ہوں گے، اور ان کے حالانکہ پوری دنیا کو پتا تھا کہ وہ رپورٹس پلیٹلیٹس کے جعلی تھے، لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا، ان کو جانی دیا. ان کا باہر علاج ہوا یا نہ ہوا یہ ان کو پتا ہوگا، لیکن عمران خان صاحب نے جانی دیا. ابھی عمران خان صاحب کا جینوئن ایشو ہے، اور یہ صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں بول رہی ہے، عمران خان صاحب نے اتنے عرصے میں کبھی بھی جو ہے اپنے صحت کا ایشو نہیں بنایا. مسئلہ یہ ہے، اور ان کو سوچنا چاہیے جو لوگ ابھی اقتدار میں ہیں، کہ عمران خان صاحب نے 1000 سے زیادہ دنوں میں کبھی بھی صحت کا ایشو اپنے لیے نہیں بنایا، اور اپنے صحت پر سیاست نہیں کی، نہ صحت کے ایشو پر کبھی ریلیف مانگا. یہ 2 دنوں میں جو ہے ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں. تو اگر فرض کریں یہ آج یہ کل ان کی باری آنے والی ہے، اور یہ بہت دور نہیں ہے، اگلے بجٹ سے پہلے ان کی باری آنے والی ہے، تو پھر یہ کیا جو ہے کہیں گے، کس منہ سے کہیں گے؟ نہ انہوں نے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی عورتوں کو چھوڑا ہے، نہ چادر چار دیوالی کی پامالی کو چھوڑا ہے، نہ جو ہے ہمارے مائنرز جو 18 سال سے کم ہیں ان کو بھی انہوں نے دہشت گرد ڈکلیئر کیا ہوا ہے، اور ان پہ FIR دہشت گردوں کی ہوئی ہے. تو یہ پھر جو ہے کس منہ سے بولیں گے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ کیونکہ یہ جیسا کریں گے ویسا بھریں گے. تو بہرحال ابھی عمران خان صاحب کی صحت کا جو ہے ہم اس پر بالکل سیاست نہیں کر رہے ہیں. ہم آلریڈی جو ہیں اعلان یہ بول چکے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہونے دیں ان کی فیملی کی. یہ ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ باہر کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی. تو اس کے بعد جو ہے لکھ کر دینا یا کسی اور کا کوئی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ہے تقریباً تمام جتنی بھی ہمارے عدالتیں ہیں وہ یرغمال بن چکی ہیں، کیونکہ یہ جو ہے انہوں نے غیر قانونی ایلیجیٹمیٹ گورنمنٹ کے ذریعے یہ ترامیم لائے. یہ ترامیم بھی جو ہیں غیر آئینی ہیں، کیونکہ عوامی مینڈیٹ سے یہ حکومت نہیں آئی. تو وہ ان پر اپنی مرضی کے فیصلے امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. انصاف نہیں ہو رہا. ہم بیسک مطالبہ یہی کر رہے ہیں کہ انصاف ہو، اور عدالتوں کا کام انصاف کرنا ہے. وہ کسی کے ذاتی نوکر بنیں گے، ذاتی نوکر بنیں گے، یا جو ہیں چٹ کے ذریعے کوئی فیصلے کریں گے، تو پھر عدالتیں بند ہونی چاہیے. پھر عوام کو انصاف خود کرنا چاہیے. پاکستان کی عوام 25 کروڑ عوام ہے، تو وہ انصاف اپنے ہاتھ میں لے گی. مسئلہ یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے نام سے ڈرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی تصویر سے ڈرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اتنا مقبول ترین پاکستان کا لیڈر ہے کہ یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف ملے. تو یہ خوف اپنا ختم کریں، کیونکہ یہ عوام کا کام ہے کہ وہ کس کو اپنا لیڈر چوز کرتی ہے. اگر عمران خان صاحب ڈیلیور کر رہے ہیں، عمران خان صاحب قوم کو فائدہ دے رہے ہیں، عمران خان صاحب ملک کی معیشت کو اٹھا رہے ہیں، عمران خان پاکستان کی خود مختاری کو بحال کر رہے ہیں، پاکستان کو عزت دلا رہے ہیں، تو یہ تو ان کو خوش ہونا چاہیے. لیکن یہ خوش صرف ایک چیز پر ہوتے ہیں کہ ان کی جتنی جو ہے مطلب بوٹ پالش، جتنا جو زیادہ بوٹ پالش کرتا ہے وہ ان کو زیادہ جو ہے توجہ دیتے ہیں. جو ملک کو اچھا کرنا چاہ رہا ہے وہ ابھی جیل میں ہے. تو سارا خوف جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. ایک منٹ سر، آپ کریں ایک منٹ صبر کر لیں سر. پچھلے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی تو تب یہ تشویشناک خبر آ گئی. آپ نے کہا تھا کہ یہ تشویشناک خبر بھی آ گئی تو 27 ستمبر کی کال جو ہے اس کا کوئی ٹائمنگ آگے پیچھے کر سکتے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ رپورٹ ایسی آ گئی تو ہم 27 ستمبر والی کال آپ کو تبدیل بھی کر سکتے ہیں. تو اب یہ رپورٹ آ گئی تو اس کے اوپر کیا کوئی تبدیلی کا سوچا جا سکتا ہے یا وہی 27 ستمبر کی کال فائنل آ؟ میں نے سٹارٹ میں بات کہی اور جنید اکبر صاحب نے بھی کہی کہ اس رپورٹ پر ہم عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ بھی بیٹھیں گے، عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین کے ساتھ بھی بیٹھیں گے، اور وکلاء کے ساتھ بھی بیٹھیں گے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے اپنا لائے عمل رکھیں گے انشاءاللہ. جی سر، ایک منٹ صبر کر لیں سر. اچھا بتا